أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد من بعد قال سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن مجید فرمان حمید، اللہ رب العزت کا کلام، اللہ کا پیغام انسانیت کے نام ہے. اس کو اللہ رب العزت نے نازل فرمایا ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری کی اللہ نے خود لی. جو آیت مبارکہ پڑھی گئی اس کا معنی ہے، بے شک اس قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کے ہم ہی ذمہ دار ہیں. جب کوئی بادشاہ ملک کی سرحدوں کی حفاظت کی ذمہ داری دے تو بادشاہ خود سرحد سے پیرا نہیں دیتا ہے، اس مقصد کے لیے وہ ایک فوج بناتا ہے. اس فوج میں لکھے پڑے خوبصورت نوجوان سلیکٹ کیے جاتے ہیں، ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے، ان کی اچھی تنخواہیں ہوتی ہیں، اچھی وردی ہوتی ہے اور عزت ہوتی ہے. یہ فوج ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے اور بادشاہ کی کمٹمنٹ پوری ہو جاتی ہے. بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے بھی ارشاد فرمایا کہ ہم قرآن مجید کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. اس کے لیے اللہ نے اپنے بعض بندوں کے ذریعے قرآن مجید کی محبت ڈال دی اور وہ بچے قرآن مجید کے محافظ بن جاتے ہیں. آج کا زمانہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے، اگر آپ کوئی فائل تیار کریں تو اس کو حفاظت کرنے میں دو طریقے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ اس کو فلیش ڈرائیو کے اوپر سیو کر لیں، اور دوسرا طریقہ یہ کہ اس کو پرنٹر سے پرنٹ کر کے ہارڈ کاپی میں پا رکھ لیں. تو سافٹ کاپی یا ہارڈ کاپی تیار کرنا، یہ اس فائل کو محفوظ کرنے کے دو طریقے ہیں. اللہ رب العزت نے بھی اپنے قرآن مجید کو دو طریقوں سے محفوظ کروایا. ایک تو اپنے دل میں قرآن کی محبت ڈالی، چنانچہ بچے بچیاں قرآن مجید کے حافظ بن جاتے ہیں. یہ قرآن مجید اس اسٹرائک کی معنی ہے، جہاں بیٹھے ہوں جہاں کھڑے ہوں قرآن پاک ان کے دل و دماغ کے اندر محفوظ ہوتا ہے اور یہ جب چاہیں اس کو ریپروڈیوس کر سکتے ہیں. اور دوسرا قرآن مجید کی ہارڈ کاپی، چنانچہ جب وہی اترتی تھی تو نبی علیہ السلام لکھنے والے صحابہ کو بلا کر قرآن مجید لکھوا دیتے تھے. اس زمانے میں کاغذ یاد نہیں ہوا تھا، تو کبھی کپڑے پہ لکھا جاتا، کبھی چمڑے پہ لکھا جاتا، کبھی لکڑی کے اوپر لکھ لیا جاتا. ان کو کاغذات کہتے تھے. یہ سب کاغذات صحابہ کرام کے پاس موجود تھے. حضرت ابوبکر صدیق اعظم نے اپنے دور خلافت میں حکم دیا کہ ان تمام کاغذات کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا جائے تاکہ وہ سرکاری تحویل میں آ جائے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک کمیٹی بنائی. حضرت زید بن ایک صحابی تھے، وہ امیر تھے، اور یہ اس کمیٹی کے سب لوگ قرآن مجید کے حافظ تھے. چنانچہ انہوں نے کاغذات کو اکٹھا کیا اور ان کو ایک جگہ پر رکھوا دیا. اب سوال پیدا ہوتا تھا کہ اس کی نگرانی کون کرے گا؟ تو ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت عمر لکھنؤ کی بیٹی بھی تھی، ام المؤمنین بھی تھی، قرآن مجید کی حافظہ بھی تھی اور لکھنا پڑھنا بھی جانتی تھی. تو وہ سب سے بیسٹ پرسنالٹی تھی کہ جن کے پاس یہ کاغذات محفوظ کیے جاتے، ان کی نگرانی میں ان کو رکھ دیا گیا. پھر حضرت عثمان غنی لانوں کے زمانے میں چمڑے کے اوپر لکھنے کا رواج شروع ہو چکا تھا،
چنانچہ حضرت عثمان غنی اللہ علیہ نے ان پارچات سے چمڑے کے اوپر قرآن مجید لکھوایا، اس کی کتابی جلد بنائی اور اس کی سات کاپیاں بنا کر سات مسلمانوں کے پروینس تھے ان کے اندر پہنچا دی. ان کاپیوں میں سے دو کاپیاں اس وقت بھی دنیا میں حفاظت کے ساتھ موجود ہیں، ایک ترکی میں استنبول کے غائب گھر میں پڑی ہے اور دوسری ازبکستان کے اندر تاشکند شہر کے اندر حفاظت کے ساتھ موجود ہے. تو آپ یوں سمجھیے کہ قرآن مجید دونوں صورتوں میں محفوظ رہا، دل و دماغ میں بھی محفوظ. چنانچہ نبی علیہ السلام صاحب قرآن مجید کے حافظ تھے، حضرت عمر صدیق لانو حافظ تھے، حضرت عمر لانو حافظ تھے، عثمان غنی لانو حافظ تھے، سید علی لانو سب حافظ تھے، اور صحابہ میں سے ایک بڑی تعداد قرآن مجید کی حافظ تھی. یہ سلسلہ استادوں سے شاگرد میں چلتا رہا. اس وقت تک امت میں 1400 سال میں ایک دن بھی آیا کہ دنیا میں قرآن مجید کا حافظ کوئی موجود نہ ہو، ایک دن بھی ایسا نہیں آیا. تسلسل کے ساتھ قرآن مجید کے اکڑوں ہزاروں لاکھوں حفاظ ہر وقت موجود ہوتے ہیں. ایک تاریخ ہے قرآن مجید کی حفاظت کی. چنانچہ عام بچہ قرآن مجید کو تقریباً 1.5 سے 2 سال بھی یاد کر لیتا ہے، یہ ایوریج کھیل والے بچے کی بات کی جا رہی ہے جو مدرسوں میں آ کے یاد کرتے ہیں. اگر گنتے ہیں وہ 1 سال میں یاد کر لیتے ہیں، جو اور بھی ذہین بچے ہوں وہ 1 سال سے کم میں بھی یاد کر لیتے ہیں. ہمارے پاس ایک بچی حفظ کے داخلے کے لیے آئی مدرسے میں، وہ ڈبل ایم اے تھی، ایم اے جغرافی میں کیلیگرافی، اور کہنے لگی قرآن مجید حفظ کرنے کا شوق ہے، مجھے آپ حفظ میں داخلہ دے دیجیے. ہماری پرنسپل صاحبہ نے اسے بتایا کہ آپ کی عمر بڑی ہے، بہتر ہے کہ آپ عالمہ بنے اور بخاری شریف کا کورس کر لیں. اس نے کہا میں پہلے حافظہ بنوں گی، پھر قرآن مجید، پھر میں عالمہ بھی بنوں گی. چنانچہ ہم نے اسے داخلہ دے دیا. اللہ کی شان دیکھیے کہ 7 مہینے کے بعد مجھے پرنسپل صاحبہ نے اطلاع دی کہ جس بچی نے حفظ کا داخلہ لیا تھا اس کے حفظ مکمل ہو گیا. مجھے بڑی حیرت ہوئی، میں نے کہا ایسا تو نہیں کہ یہ بڑی عمر کی اسٹوڈنٹ تھی تو استانی سے دوستی لگ گئی ہو اور استانی اس کو آگے سبق دیتی رہی ہو اور پیچھے سبق سنائی نہ ہو کہ سبق پکا بھی ہے یا نہیں. اس نے کہا جی کہ آپ اس بچی کو خطاب بلا لیں اور خود اس کا امتحان لیں. چنانچہ ہم نے اس بچی کو بلایا، سدے کے پیچھے وہ آ کر بیٹھی اور میں نے اس کو 5-6 جگہ سے کہا کہ قرآن پاک سناؤ، اس نے 5-6 جگہ سے بالکل ٹھیک تلاوت ہے قرآن پاک کر. تو 7 مہینے میں قرآن پاک یاد کرنے کی بھی مثالیں موجود ہیں اور اس سے بھی کم نہیں. چنانچہ حضرت مولانا قاسم نوراتی رحمۃ اللہ علیہ یا کوئی اور ایسے ہمارے اکابر میں سے تھے، وہ اپنے حج کے سفر پر تشریف لے گئے. اس زمانے میں بمبئی سے جدہ پہنچنے میں مہینے سے زیادہ وقت لگتا تھا بحری جہاز کے ذریعے، تو لوگ حج کا سفر رمضان سے پہلے شروع کر دیتے تھے. راستے میں جب رمضان آیا تو اس وقت یہ مسئلہ پیش آیا کہ تراویح کیسے پڑھائی جائے. تقریباً 200 کے قریب علماء تھے بڑے بڑے، مگر پورا قرآن پاک کسی کو یاد نہیں تھا، کچھ کچھ صورتیں یاد تھیں. کسی نے کہا کہ جی آخری صورتوں سے تراویح پڑھا دیں. حضرت نے فرمایا کہ مجھے تو شرم آتی ہے اتنے بڑے بڑے علماء ہوں اور آخری صورتوں کے ساتھ تراویح پڑھے، میں کوشش کرتا ہوں. چنانچہ حضرت دن میں 1 پارہ یاد کرتے اور رات کو وہ تراویح میں سنا دیتے.
پھر اگلے دن دوسرا پارہ رات کو تراویح پہ سنا دیتے. ادھر رمضان مکمل ہوا ادھر ان کا حفظ قرآن بھی مکمل ہو گیا. تو ایک مہینے میں قرآن مجید یاد کرنے کی مثالیں بھی تاریخ میں موجود ہیں. اور اس سے بھی کم میں امام اعظم وظیفہ رحمۃ اللہ کے ایک شاگرد تھے, وہ ایک بڑے نواب کے بیٹے تھے. اللہ نے ان کو جسمانی خوبصورتی بھی بہت دی تھی اور ذہین و فطین بھی بہت تھی. والد نے ان کو اپنے امام صاحب کے پاس چھوڑا کہ حضرت ان کو اپنا شاگرد بنا لیجیے. چنانچہ امام صاحب نے ایک دو دن جب اس بچے کو پڑھایا تو پتہ چلا کہ بچہ تو قرآن مجید کا حافظ نہیں ہے. امام صاحب نے کہا کہ میرا شاگرد بننے کے لیے قرآن مجید کا حافظ ہونا ضروری ہے, یہ پری کوالیفیکیشن ہے میرے شاگرد بننے کے لیے. آپ جاؤ پہلے قرآن مجید یاد کر کے پھر میرے پاس آؤ. وہ بچہ اٹھ کر چلا گیا, اس کا نام تھا محمد. ایک ہفتے کے بعد وہ بچہ دوبارہ امام صاحب کو ملنے آیا تو امام صاحب سمجھے کہ یہ بچہ استاد کو سلام کرنے آیا ہے. پوچھا محمد کیسے آنا ہوا؟ حضرت آپ نے فرمایا تھا قرآن مجید یاد کر کے آؤ, میں ایک ہفتے میں پورا قرآن مجید یاد کر کے واپس آ گیا. تو ایک ہفتے میں بھی قرآن مجید یاد کرنے کی مثالیں موجود ہیں, بلکہ اس سے بھی کم وقت میں. چنانچہ حضرت مفتی ذکی عثمانی جب اتوقات تو ہم کتاب ہے ان کی تراشے, اس پہ لکھتے ہیں ایک بڑے محدث بھی تھے عالم بھی تھے, ان کا نام تھا ہشام قلبی. وہ کہتے ہیں کہ ہم دوست بیٹھے ہوئے تھے کہ بات چل پڑی فلاں عالم بھی ہے حافظ بھی ہے, فلاں صرف حافظ ہے فلاں صرف عالم ہے. جب میرا نام آیا تو لوگوں نے کہا کہ عالم تو بڑا ہے حافظ نہیں ہے, تو مجھے بڑی غیرت محسوس ہوئی کہ اچھا میرا نام حفاظ میں شامل نہیں. تو میں نے بیٹھے بیٹھے نیت کر لی کہ میں قرآن مجید یاد کروں گا. میں نے 3 دن میں پورا قرآن مجید یاد کر لیا اور میرا نام حفاظ میں شامل ہو گیا. تو 3 دن میں قرآن مجید یاد کرنے کی بھی مثالیں موجود ہیں. یہ اللہ کا انعام ہوتا ہے بچے کے اوپر کہ اللہ اس کے لیے قرآن مجید کو یاد کرنا آسان کر دیتے ہیں. پوری دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں جو قرآن مجید کے سائز کی ہو یا اس سے آدھے سائز کی ہو اور اس کے حافظ دنیا میں موجود ہو. یہ صرف قرآن مجید کی شان ہے کہ یہ کتاب یاد بھی ہو جاتی ہے اور اس کو پڑھنا بھی آسان ہے. 1992 کی بات ہے, میں ان دنوں امریکہ میں کچھ عرصے کے لیے مقیم تھا, بچے بھی ساتھ تھے. تو میرا بڑا بیٹا حافظ حبیب اللہ قرآن مجید حفظ کر رہا تھا. میں نے اس کا معمول بنایا تھا کہ مغرب کے بعد 1:12 بجے نفلوں میں سنا دیا کرے. ہمارے مدرسے کا کام بھی تھا تو میں دفتر میں اپنے کام کو بھی دیکھتا رہتا اور اس کا قرآن مجید بھی سنتا رہتا. ایک پادری تھا جو کبھی کبھی جمعے کا خطبہ سننے کے لیے آیا کرتا تھا. ایک دن وہ اچانک مجھے ملنے کے لیے آ گیا تو میں نے اسے بٹھایا. وہ بڑے غور سے بچے کو بھی دیکھتا رہا اور مجھے بھی دیکھتا رہا کہ یہ کہیں کہیں اس کو الفاظ بتاتے ہیں کہ ایسے نہیں ایسے لفظ ہیں. پھر بعد میں مجھے کہنے لگا کہ یہ بچہ کیا کر رہا تھا. میں نے کہا مجھے قرآن مجید کا پارہ سنا رہا تھا. کہنے لگا اس کے سامنے تو قرآن مجید کھلا ہوا نہیں تھا. میں نے کہا حفظ کسی کو تو کہتے ہیں کہ بن دیکھے بچہ قرآن مجید کو یاد کر لیتا ہے اور اس کو پڑھتا ہے. وہ اتنا حیران ہوا کہ اچھا ہمیں تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ مسلمان قرآن مجید کو اپنے ذہنوں میں پورا اس طرح یاد کر لیتے ہیں. الحمدللہ ہمارے بچے قرآن مجید کا 1 پارہ 2 پارہ 3 پارہ تلاوت آرام کے ساتھ کر لیتے ہیں. ہمارے ایک متعلقین میں سے ہیں, ان کا بنو میں مدرسہ ہے. ان کی گردان بڑی مشہور ہے. گردان کہتے ہیں کہ قرآن مجید جب یاد ہو جائے
تو شروع سے لے کے آخر تک اس کو پکا کرنا، جس کو گردان کہتے ہیں، ان کے گردان کی بڑی تعریف ہے. ایک دفعہ ان کے مدرسے میں جانا ہوا تو میں نے ان سے پوچھا کہ قاری صاحب، آپ کے مدرسے میں بچوں کا قرآن کی بڑا پکا یاد ہو جاتا ہے، آپ ذرا طریقہ کار تو بتائیں کہ بچے کا کیسے امتحان لیتے ہیں. اس نے کہا جی چار استاد بیٹھ جاتے ہیں اور شاگرد ان کے درمیان میں بیٹھتا ہے، اور چار استاد اس شاگرد سے صرف ایک سوال پوچھتے ہیں. کون سا سوال؟ کہ بچے ہمیں پورا قرآن سنا دو. چنانچہ وہ بچہ الحمد سے لے کر برناس تک پورا قرآن پاک ایک سیکنڈ کے اندر ان کو سنا دیتا ہے. تو میں نے کہا کہ بچہ کس عمر کا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے ایک بچے کو آواز دی، وہ تقریباً 9 سال کی عمر کا بچہ تھا. کہنے لگے اس کے امتحان کل ہوا، اس نے الحمد سے پڑھنا شروع کیا اور اس نے 17 پارے ان ون گو سنا دیے. 17 پارے کے بعد اس نے کہا کہ مجھے چائے کا ایک کپ چاہیے. ہم نے چائے کا کپ پینے کی اجازت دی، بچے نے دوبارہ پڑھنا شروع کیا اور برناس تک اس نے پورا قرآن پاک بغیر غلطی کے ہمیں سنا دیا. یہ اللہ کا کتنا کرم ہے کہ ایک بچہ جو قرآن مجید کا ترجمہ بھی نہیں سمجھ رہا ہوتا، وہ بھی قرآن مجید کو یاد کر لیتا ہے اور اس کو شروع سے لے کے آخر تک سنا دیتا ہے. تو اس طرح قرآن مجید اللہ نے اپنے بندوں کے دلوں میں محفوظ کروایا. ہر دور اور ہر زمانے میں قرآن مجید کے حافظ بھی رہے اور قرآن مجید کی حافظات عورتیں بھی رہیں. چنانچہ سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بھی حافظہ تھی، حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بھی حافظہ تھی، اور صحابیات میں بھی بہت ساری خواتین حافظہ تھیں. اور یہ سلسلہ اس وقت سے چلتا چلتا آج تک چلتا آ رہا ہے. جس طرح مردوں میں بچے حافظ بنتے ہیں، عورتوں میں بچیاں بھی قرآن مجید کی حافظات بن جاتی ہیں. ہمارا یہ تجربہ ہے، اگر ایک بھائی ہو ایک بہن ہو اور ان دونوں کو ایک ہی وقت میں حافظ بننے کے لیے مدرسے میں ڈالیں تو بہن پہلے حافظ کر لیتی ہے اور بھائی بعد میں حافظ بنتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ بچیوں کے اندر فرما برداری ہوتی ہے، ادب ہوتا ہے، وہ استادی کی بات مانتی ہیں اور ان کے اندر کنسنٹریشن ہوتی ہے، وہ جلدی قرآن پاک یاد کر لیتی ہیں. اور لڑکوں کے اندر چونکہ کنسنٹریشن کی کمی ہوتی ہے اور ریبیلیس ذہن ہوتا ہے، اس لیے ان کو یاد کرنے میں دیر لگ جاتی ہے. تو قرآن مجید کے حفظ کا جیسے مردوں نے عمل پورا کیا، خواتین نے بھی پورا کیا، اور آج دنیا میں لاکھوں مرد اور لاکھوں خواتین قرآن مجید کے حافظ اور حافظات موجود ہیں. یعنی قرآن مجید کی فلیش ڈرائیو آج موجود ہے. جن حافظ صاحب نے آپ کے سامنے قرآن پاک پڑھا، ماشاءاللہ یہ بھی قرآن مجید کی ایک فلیش ڈرائیو بن گئے. جہاں بیٹھے ہوں گے، جہاں کھڑے ہوں گے، آپ ان کو سورت کا نام بتائیں، یہ آپ کو فوراً سنانا شروع کر دیں گے. ایک مرتبہ ہمیں کراچی جانا ہوا، ایک نکاح کی مجلس میں ہم شریک ہوئے تو ایک قاری صاحب تھے. نکاح کے بعد لوگ ان کے گرد جمع ہو گئے تو میں نے پوچھا بھائی ان کا کیا تعلق ہے؟ مجھے ساتھی نے بتایا کہ یہ قرآن مجید کے کمپیوٹر ہیں. مجھے یہ لفظ اچھا نہیں لگا، میں نے کہا پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا، یوں کہتے ہیں قرآن مجید کے حافظ ہیں، قرآن مجید کے عالم ہیں، قرآن مجید کے عاشق ہیں. تو اچھے الفاظ تھے، کیا ضرورت ہے قرآن مجید کے کمپیوٹر کا لفظ استعمال کرنے کی؟ ان کا حضرت آئیں تماشا دیکھیں. چنانچہ ہم کھانے کی ٹیبل سے اٹھ کے ان کے قریب جا کر بیٹھ گئے. ہم نے دیکھا کہ ان کے گرد جو 15-20 نوجوان تھے وہ سب حافظ تھے، اور وہ قاری صاحب سے پوچھ رہے تھے حضرت فلاں لفظ قرآن مجید میں کہاں ہے. جیسے فتلقا آدم، فتلقا کا لفظ کہاں ہے؟ وہ بتاتے اس بارے میں، اس سورت میں، اس رکوع میں اور اس آیت نمبر میں یہ لفظ ہے. اب ہمیں اتنا تو پتا تھا کہ حافظ سے جب کوئی لفظ پوچھا جائے تو وہ بتا دیتا ہے کہ یہ کس پارے میں موجود ہے.
لیکن کس رکوع میں اور کس آیت میں آیت کا نمبر کیا ہے یہ بتانا یہ انوکھی بات تھی. چنانچہ ہم نے بھی چند الفاظ ان سے پوچھے, ان قاری صاحب نے بالکل ٹھیک ٹھیک آیت نمبر بھی بتا دیا. تو میں نے کہا کہ واقعی یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ یہ قرآن مجید کے الفاظ کے ہی حافظ نہیں, قرآن مجید کی آیات کے نمبروں کے بھی حافظ ہیں. آپ سوچئے نا کتنی عجیب بات ہے کہ ایک لفظ بتاؤ تو آیت نمبر بھی بتا دیتے ہیں. تو امت نے قرآن مجید کو یاد کرنے کا جو فریضہ تھا اس کو بہت اچھی طرح سر انجام دیا, اور الحمدللہ آج بھی قرآن مجید پوری دنیا میں محفوظ ہے. دوسرا طریقہ تھا قرآن مجید کی ہارڈ کاپی. چنانچہ حضرت عثمان غنی اللہ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے یہ منصب دیا, انہوں نے قرآن مجید کی 7 جلدیں تیار کروائیں اور اس کو پوری دنیا کے اندر تقسیم کروا دیا. پھر اس کے بعد جو کاتب حضرات تھے وہ قرآن مجید لکھتے تھے اور لوگ گھروں میں رکھتے تھے. قرآن مجید اس زمانے میں چھاپے خانے میں نہیں چھپتا تھا, ہاتھ سے لکھا جاتا تھا. اب ہر بندہ تو ہاتھ سے لکھ نہیں سکتا, تو لوگ کاتب کو پیسے دے کے اس سے قرآن مجید کی کاپی تیار کرواتے تھے اور اپنے گھر میں تلاوت کے لیے رکھ لیا کرتے تھے. یہ کام امت کی بیٹیوں نے زیادہ سر انجام دیا. چنانچہ اس زمانے میں جب کوئی بھی بچی جوان ہوتی تھی تو وہ گھر کے کام صبح کر کے باوضو ہو کر قرآن مجید کو خوبصورت طریقے سے لکھتی تھی. ایک صفحہ دو صفحہ, ایک صفحہ دو صفحہ, تین صفحے کرتے کرتے پھر آخر قرآن مجید مکمل ہو جاتا تھا. تو ماں باپ اس قرآن مجید کی سنہری جلد بنوا دیتے تھے, اور جب بچی کی شادی ہوتی تھی وہ اپنے جہیز میں وہ قرآن پاک لے کر سسرال جایا کرتی تھی. ہر بیٹی اپنے لیے قرآن پاک اپنے ہاتھوں سے لکھا کرتی تھی. اس طرح قرآن مجید دنیا کے اندر گھروں کے اندر محفوظ رہا. قرآن مجید کی پرنٹنگ پریس پہ تیاری کرنے میں رشیا کا ایک شہر ہے کازان, اس کے ایک عالم تھے, ان کا نام تھا حمزہ بے رحمت اللہ علیہ. انہوں نے سب سے پہلے سن پیٹر برگ میں قرآن مجید کو پرنٹنگ پریس کے اوپر چھاپا. پھر اس کے بعد جرمنی کے شہر ہیمبرگ میں قرآن مجید کو پرنٹنگ پریس پر چھاپا گیا. پھر ایران میں پرنٹنگ پریس پر قرآن مجید کو چھاپا گیا, اور آج تو ہر ملک کے بڑے شہر کے اندر پرنٹنگ پریس موجود ہے, قرآن مجید کو پرنٹ کیا جاتا ہے اور اس کی لاکھوں کاپیاں آج پوری دنیا کے اندر موجود ہیں. قرآن مجید پوری دنیا میں آج بھی محفوظ ہے. اس کے میں 2 واقعات آپ کو سناؤں گا, امید ہے آپ ذرا دل کے کانوں سے بات کو سنیں گے. جرمنی کی ایک یونیورسٹی ہے میونخ, اس کے وائس چانسلر نے یہ کہا کہ مسلمان دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا قرآن پاک محفوظ ہے اور آج تک کوئی اس کو چیلنج نہیں کر سکا. ہم اس کی تصدیق کریں گے کہ یہ بات سچی ہے یا نہیں. اس کے لیے اس نے $1 ملین کا فنڈ ایلوکیٹ کر دیا. ایک عمارت بھی اس نے اس کے لیے بنائی اور کہا کہ بھئی تم اسٹاف رکھو اور یہ تصدیق کرو کہ قرآن مجید محفوظ ہے یا نہیں. اب جو لوگ ذمہ دار تھے انہوں نے میٹنگ کی کہ کیسے ہم محفوظ یہ ویریفائی کر سکتے ہیں. ان کا دیکھو یہ قرآن مجید دنیا کے مختلف ملکوں میں مختلف شہروں میں پایا جاتا ہے. اب اتنی جگہوں پہ جو لکھا جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں کوئی اونچ نیچ تو نکل ہی آئے گی. ہم قرآن مجید کو مختلف ملکوں کے شہروں سے اکٹھا کرتے ہیں اور پھر اس کی تصدیق کرتے ہیں. چنانچہ انہوں نے 40,000 کاپیاں قرآن مجید کی اکٹھی کی اور انہوں نے 100 بندے بٹھائے اور ان کے سامنے سکرین کے اوپر وہ ایک صفحے کو دکھاتے اور سب کو کہتے کہ اپنے قرآن پاک کو چیک کرو, کہیں کوئی نقطے کا زیر زبر کا فرق تو نہیں ہے.
سارے لوگ چیک کر کے جب ویریفائی کر دیتے کوئی فرق نہیں، پھر وہ اگلا صفحہ دکھاتے، ایک ایک صفحہ کر کے ایک ایک لفظ کو چیک کرتے کرتے 40,000 نسخوں کو چیک کرنے کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ کسی قرآن مجید میں ایک نقطے کا فرق بھی موجود نہیں تھا. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، اس قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کے بھی ہم ہی ذمہ دار ہیں. اللہ نے واقعی قرآن مجید کو آج محفوظ رکھا ہوا ہے، حالانکہ اس کو مٹانے کی کافروں نے بڑی کوششیں کی. 7ویں صدی ہجری میں تاتاریوں نے بغداد پہ قبضہ کر لیا تھا، تو انہوں نے مسلمانوں کی کتابوں کو دریا کے اندر ڈال دیا تھا. اتنی کتابیں دریا میں ڈالی گئیں کہ دریا کے اوپر پل بن گیا تھا. ایک مہینے تک دریا کا پانی کالے رنگ کا ہو کر بہتا رہا، یعنی جو انک ہوتی تھی نا وہ پانی کے اندر مل جاتی تھی اور بالکل کاغذ صاف ہو جاتا تھا. 4,00,000 قرآن مجید انہوں نے اس طرح دریا گرد کیے، مگر اللہ کی شان کے پھر بھی قرآن مجید محفوظ رہا. پھر اس کے بعد انگریزوں کا دور آیا، برطانوی سامراج، جب انہوں نے انڈیا پاکستان پہ قبضہ کیا تو انہوں نے قرآن مجید کو ختم کرنے کی پوری کوشش کی. کتابوں میں لکھا ہے، تاریخی کتابوں میں، کہ انہوں نے بھی تقریباً 5,00,000 قرآن مجید کو نظر آتش کیا، آگ لگا دی. لائبریریوں سے، گھروں سے قرآن مجید کو اکٹھا کرتے تھے اور آگ لگا دیتے تھے. ان کا مقصد یہ تھا، ایک دفعہ جب قرآن مجید کو مکمل جلا دو گے، نہ رہے گا بانس، نہ بجری بنسری، نہ قرآن پاک رہے گا، نہ مسلمان اس کے مطابق زندگی گزار سکے گا. 5,00,000 قرآن مجید کو نظر آتش کرنے کے باوجود پھر بھی قرآن مجید دنیا میں محفوظ رہا، اور آج ہم قرآن مجید کو پڑھتے ہیں اور اپنے گھروں کے اندر محفوظ دیکھتے ہیں. قرآن مجید کو ختم کرنے کی تیسری سازش کمیونسٹوں نے کی. جب رشیا میں انقلاب آیا، کمیونزم آیا، تو کمیونسٹوں نے یہ قانون بنا دیا، اگر کسی گھر سے عربی زبان میں لکھا ہوا کوئی کاغذ مل جائے گا تو گھر کے سب لوگوں کو قانوناً پھانسی دے دی جائے گی. اور انہوں نے ایسا کرنا بھی شروع کر دیا. لوگوں کے اوپر اتنا خوف و ہراس تھا کہ وہ اپنے گھر میں قرآن مجید رکھ نہیں سکتے تھے. چنانچہ جب گھر میں قرآن مجید رکھ نہیں سکتے تو بچے قرآن مجید کیسے پڑھیں گے، اور قرآن مجید آگے نسلوں میں کیسے چلے گا؟ ان کا خیال تھا 10-20 سال کے بعد مسلمان قرآن مجید کو بھول جائیں گے اور قرآن مجید ختم ہو جائے گا. اب کمیونزم 70 سال وہاں پر رہا. 70 سال کے بعد جب آزادی ہوئی تو مجھے 1992 میں رشیا جانے کا اللہ نے موقع دیا. تاشکند شہر میں ہم لوگ جا رہے تھے، میرے ساتھ دو علماء تھے. ایک نوجوان رشین لڑکی ہمیں دیکھ کے ہماری طرف تیزی سے آئی اور آ کر کہنے لگی، آر یو مسلم؟ میں نے کہا الحمدللہ آئی ایم مسلم. کہنے لگی ڈو یو ہیو قرآن، تمہارے پاس قرآن ہے؟ میں تجھی قرآن ہے، جیب میں میرے چھوٹا قرآن مجید کا نسخہ تھا جو میں سفر میں اپنی تلاوت کے لیے رکھتا ہوں. مجھے کہنے لگی یہ قرآن پاک جی میں دیکھ سکتی ہوں؟ میں نے کہا دیکھیں. اس نے قرآن مجید لیا، اس کو کبھی چوم رہی ہے، کبھی آنکھوں سے لگا رہی ہے، کبھی اس کو اپنے سینے پہ لگا رہی ہے، بالکل جیسے کوئی پاگل ہوتا ہے نا بندہ، اس طرح وہ قرآن مجید سے محبت کا اظہار کر رہی ہے. میں نے ساتھ والے عالم سے کہا کہ اس سے پوچھو کہ یہ ایسا کیوں کر رہی ہے. انہوں نے پوچھا تو اس لڑکی نے کہا کہ میری والدہ نے مجھے بچپن میں کلمہ پڑھایا تھا اور میں پیدائشی مسلمان ہوں، میری عمر 40 سال ہو گئی ہے، میں نے 40 سال میں کبھی قرآن مجید کو دیکھا نہیں ہے،
آج پہلا موقع ہے میں قرآن پاک کو دیکھ رہی ہوں اور اس کے ساتھ محبت کا اظہار کر رہی ہوں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ 40 سال بندے کی عمر ہو جاتی تھی تو وہ قرآن مجید کو دیکھ ہی نہیں پاتا تھا. جب سٹیل مل لگی کراچی میں تو یہ چونکہ رشیا سے آئی تھی تو اس کی ٹریننگ کے لیے انجینئر کو رشیا بھیجا گیا. ہمارے ساتھی بھی ٹریننگ کے لیے گئے ہوئے انجینئر تھے, انہیں وہاں ایک رشین فیملی سے ملنے کا موقع ملا. وہ کہنے لگے کہ میں نے ایک بچے کو دیکھا میرے قریب بیٹھا تھا تو میں نے پوچھا کہ بچے تم کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا میں قرآن مجید کا حافظ ہوں. تو میں نے جیب سے قرآن مجید نکالا اور بچے کو کہا کہ بچے یہاں سے پڑھو. اب وہ بچہ کبھی قرآن مجید کو دیکھ رہا ہے اور کبھی میری شکل دیکھ رہا ہے, پھر قرآن مجید دیکھتا ہے پھر میری شکل دیکھتا ہے. میں نے کہا یہاں سے پڑھو, اس نے نہیں پڑھا. پھر میں نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, یہاں سے پڑھو. تو بچے نے پڑھنا شروع کر دیا. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی. میں نے اس کے والد سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ جناب ہمارے یہاں قرآن مجید تو گھروں میں ہوتا نہیں, ہم بچے کو استاد کے پاس بھیج دیتے ہیں, استاد زبانی اس کو سبق دیتے ہیں اور بچہ یاد کرتا رہتا ہے. یاد کرتے کرتے بچہ قرآن کا حافظ تو بن جاتا ہے, قرآن مجید کو ناظرہ پڑھنا نہیں جانتا, اس نے دیکھا جو کبھی نہیں. وہ کہنے لگے کہ میں حیران ہو گیا کہ لوگوں تم لکھے ہوئے قرآن مجید پہ پابندیاں لگا سکتے ہو, یہ جو سینوں میں قرآن مجید ہے تم اس پر تو پابندی نہیں لگا سکتے. چنانچہ وہاں پر جو حافظ استاد ہوتے تھے کوئی کپڑا سیتا تھا یا کوئی لکڑی کا کام کرتا تھا تو استاد اس کے پاس شاگرد کو بھیج دیتے تھے. شاگرد اس کے پاس کام سیکھنے کے بہانے جا کر بیٹھ جاتے تھے, استاد ایک ایک آیت کر کے ان کو سبق دیتے رہتے اور یہ سبق بچہ یاد کرتے رہتا جیسے نابینا بندہ یاد کرتا ہے. یہ قرآن مجید کے حافظ تو بن جاتے تھے لیکن ان کو قرآن مجید ناظرہ پڑھنا نہیں آتا تھا. اللہ نے ان 70 سالوں میں قرآن مجید کی وہاں پر بھی حفاظت فرمائی. چنانچہ ہم لوگ ازبکستان میں تھے تو حکومت نے ایک کانفرنس کروائی, قرآن کانفرنس. ان کا اندازہ تھا کہ ہمارے ملک میں 100 یا زیادہ سے زیادہ 200 بندے حافظ ہوں گے, تو انہوں نے شرط لگائی کہ قرآن کانفرنس میں جو قاری قرآن پاک پڑھنے کے لیے درخواست دے گا اس کے لیے پورا حافظ ہونا ضروری ہے. اللہ کی شان دیکھتی ہے کہ 1992 میں اس قرآن کانفرنس میں تلاوت کے لیے ان کے پاس 14,000 درخواستیں آئیں. ایک وزیر مجھے بتانے لگے کہ ہم حیران رہ گئے, ہم سمجھتے تھے 100 حافظ ہوں گے یا 200 ہوں گے, ہمارے ملک میں 14,000 بندے قرآن مجید کے حافظ ہیں. تو جہاں قرآن مجید کتابی شکل میں تلف کر دیا گیا, اللہ نے سینوں میں قرآن مجید کو وہاں بھی محفوظ رکھا اور آج تک دنیا میں قرآن مجید محفوظ حالت میں موجود ہے. 1985 کی بات ہے, بات میں کر رہا ہوں اہم بات ہے, سمجھ سننے والی ہے, ٹائم زیادہ ہو رہا ہے مجھے اس کا بھی احساس ہو رہا ہے. تو 1985 میں واشنگٹن ڈی سی کے قریب ورجینیا اسٹیٹ میں رہتا تھا, اسپرنگ فیلڈ میں. میرے پاس تو عالم آئے, کہنے لگے حضرت ایک کام آپ کے ذمے لگانا ہے. کیا کام؟ کہ یہاں پر ایک انٹرفیتھ کاؤنسل بنی ہوئی ہے جس میں مختلف مذاہب کے علماء آتے ہیں اور وہ اپنے اپنے مذہب کی نمائندگی بھی کرتے ہیں اور کوئی کوشچن ہو تو اس کا جواب دیتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ہم نے ایک مسلمان عالم کو بھیجا تو عیسائی اور یہودی مل گئے اور انہوں نے اس سے سائنس کی باتیں پوچھنی شروع کر دی. اب مدرسے کے عالم کو سائنس کی باتوں کا تو پتہ نہیں ہوتا, تو وہ اس کو ہیومیلیٹ کرتے, مذاق اڑاتے. تو عالم نے کہا بھائی میں تو نہیں جاتا. پھر ہم نے ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر ڈھونڈا جو عالم بھی تھا, ہم نے اس کو بھیجا. انہوں نے محسوس کیا کہ یہ عالم بھی ہے اور یہ سائنس کی باتیں جانتا ہے, تو وہ اس سے روحانیت کی کوشچن پوچھنے لگے. کہنے لگے کہ کل
ان ڈاکٹر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ میں وہاں نہیں جا سکتا، وہ لوگ تو مذاق اڑاتے ہیں میرا. اب کسی نہ کسی کو تو جانا ہی ہے. ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ آپ کو اللہ نے سائنس کا علم بھی دیا، دین کا علم بھی دیا اور روحانیت کا بھی علم دیا. میں نے کہا جی ہاں، جیک آف آل ٹریڈ بٹ ماسٹر آف نن. ان کے اصرار پر میں ان کے ساتھ گیا اور میں نے وہاں جا کر ان کو کہا کہ بھائی میں یہاں آیا کروں گا، آپ اسلام کے بارے میں جو بھی کوشچن ہو آپ مجھ سے پوچھنا، مجھے جواب آتا ہوگا تو میں بتا دوں گا، اگر مجھے جواب نہیں آتا ہوگا تو میں اپنے استادوں سے ٹیلی فون پر پوچھ کر جواب آپ کو بتا دوں گا، اس میں کیا رکاوٹ. وہ کہنے لگے ٹھیک ہے. چنانچہ میں نے جانا شروع کر دیا. جو یہودیوں کا عالم تھا نا اس کو کہتے ہیں ربائی، جیسے عیسائیوں کے عالم کو پادری کہتے ہیں. وہ ربائی بہت تیز آدمی تھا، اتنا ذہین یعنی سپر انٹیلیجنٹ آدمی تھا. وہ بڑے غور سے مجھے آتے جاتے دیکھتا رہتا تو میں اپنے دل میں سوچتا کہ میں نے امامہ باندھا ہوا ہے، جبا پہنا ہوا ہے اور ہاتھ میں لکڑی ہے، عصا ہے، تو جب یہ اس طرح مجھے چلتے دیکھتا ہے تو یہ اپنے دل میں سوچتا ہوگا کہ آج کے جدید دور میں بھی امریکہ میں آثار قدیمہ پائے جاتے ہیں. اپنے طور پہ میں سوچتا تھا کہ یہ مجھے آثار قدیمہ محسوس کرتا ہوگا. ایک دن میں داخل ہوا کمرے میں تو وہ مجھے دیکھ کر کہتا ہے یو آلویز کم ود اے ڈفرنٹ ریسپیکٹو لک. اس دن مجھے احساس ہوا کہ اس کے دل میں احترام پیدا ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام امامہ باندھا کرتے تھے، یہ مسلمان ان کی سنت کا وارث بن گیا اور میں اس سے محروم ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جبا پہنتے تھے، اس نے مسلمان ہو کر جبے والی سنت پہ عمل کر لیا اور میں نہیں کر سکا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس عصا تھا، عصا کا وارث یہ مسلمان تو بن گیا، ہم نہ بن سکے. اس لیے اس کے دل میں اللہ نے عزت ڈال دی، وہ احترام کے ساتھ دیکھتا رہتا تھا دیکھتا رہتا تھا. خیر ایک دن سیکٹری نے پوچھا کہ نیکسٹ میٹنگ کا ایجنڈا کیا ہے. میرے دل میں اللہ نے بات ڈالی. میں نے کہا کہ جی اللہ نے جتنی کتابیں نازل کی ہیں ہر ہر دین والا اللہ کے اس کلام کی تلاوت کر کے سنائے، ہم سنیں گے. ہم تورات کو بھی سنیں گے، انجیل کو بھی سنیں گے، قرآن بھی سنائیں گے، تو ورڈ آف گاڈ کو پڑھ کر سنائے گا. اس کو یہ تجویز پسند آئی تو اس نے لکھ لیا. اب جب اگلی میٹنگ ہوئی تو اس کے سیکٹری نے مجھے کہا کہ جی آپ قرآن مجید پڑھ کے سنائے. میں نے سورہ فاتحہ پڑھی اور اس کا ترجمہ ان کو سنا دیا. میرے بعد عیسائی پادری بیٹھا تھا، اب اس کی باری تھی. اس نے بائبل نکالی اور اس پہ ایک چیپٹر ہے، اس کا نام ہے پہاڑی کا واز. اس کو وہ بڑا جھوم جھوم کے سناتے ہیں. اس نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا. جب اس نے دو تین لائنیں پڑھی تو میں نے سیکٹری کو کہا کہ نہیں میں نے آپ سے کرنی ہے. اس نے کہا کون سی؟ میں نے کہا میرا کوشچن یہ ہے کیا بائبل انگریزی زبان میں اللہ نے پڑھی تھی؟ اس نے کہا نہیں، بائبل تو عبرانی زبان میں اتری تھی. میں نے کہا پھر ورڈ آف گاڈ تو عبرانی زبان میں ہوگا نا، یہ تو اس کی ٹرانسلیشن ہے، ہم نے ٹرانسلیشن نہیں سنی، ہم نے تو اصل اللہ کا کلام سن رہے ہیں. اب جب میں نے یہ کوشچن ریز کیا تو پادری خاموش ہو گیا، کیونکہ اس کے پاس کوئی ورڈ آف گاڈ تو موجود نہیں تھا. اس کے بعد وہ ربائی بیٹھا ہوا تھا، وہ تھوڑی دیر میری طرف دیکھتا رہا اور پھر دیکھنے کے بعد کہنے لگا مسٹر احمد لیٹ می ٹیل یو لاؤڈ اینڈ کلیئر. یہ اس کے الفاظ ہیں، لیٹ می ٹیل یو لاؤڈ اینڈ کلیئر کہ پوری دنیا میں صرف مسلمان ہیں جن کے پاس ورڈ آف گاڈ آج بھی محفوظ موجود ہے، باقی کسی مذہب والے کے پاس ورڈ آف گاڈ موجود نہیں، صرف ٹرانسلیشن موجود ہے. میں نے الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ آپ سے فرمایا انا نحن نزل ذکر و انا لہ لحافظون، بے شک اس قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کے ہم ہی ذمہ دار ہیں.
حدیث مبارکہ میں آتا ہے جو بچہ حاصل بنتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن 10 بندوں کو اپنے ساتھ جنت لے جانے کی اجازت دیں گے جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوگی، یعنی 10 گیٹ پاس ملیں گے جنت کے. تو جس بچے نے آپ کو قرآن نے سکھایا اس کی فیملی بھی مبارکباد کے قابل ہے کہ فیملی کے 10 بندے جنت میں جا سکیں گے. اب ذرا غور کیجیے گا، ایک فیملی میں 10 بندے ہی ہوتے ہیں عام طور پر یا کم، دادا دادی ماں باپ 4 بندے ہو گئے اور 6 بچے، ایوریج 6 بچے ہوتے ہیں فیملیز میں یا اس سے کم ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ ایک گھر میں ایک حاصل ہوگا تو پوری فیملی کو لے کے اپنے ساتھ جنت پہ جائے گا. اور ہم جس کو کہتے ہیں نا برادری، وہ 40 گھر تقریباً ہوتے ہیں. ویسے تو برادری ہزاروں گھروں تک چلی ہوتی ہے، کاسٹ قوم جو ہوتی ہے، لیکن جو غم بیاہ میں شادی شیے شریک ہوتے ہیں وہ تقریباً 40 گھر ہیں جن کا کلوز انٹریکشن ہوتا ہے. اب اگر 40 گھر ہیں تو اس کے 400 بندے ہو گئے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ عالم بن جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن 400 بندوں کی شفاعت کی اجازت عطا فرمائیں. اس کا مطلب یہ کہ ایک عالم اپنی پوری برادری کو لے کر جنت میں جائے گا اور ایک حافظ اپنے پورے گھر کے لوگوں کو لے کر جنت میں جائے گا. اس پہ ایک بات سمجھنے والی ہے، کن لوگوں کو لے کر جائے گا؟ جب کوئی بندہ حافظ بننے لگتا ہے نا تو 2 گروپ بن جاتے ہیں. کچھ رشتہ دار اس پر خوش ہوتے ہیں اور کچھ رشتہ دار متفق نہیں ہوتے. ماں کہتی ہے کیا میرے بیٹے کو ملا بنا رہے ہو، یہ کر رہے ہو، وہ کر رہے ہو. کہیں ماں جاتی ہے حافظ بنے، باپ کہتے ہیں بچے کو ملا بنانے کی کیا ضرورت ہے. تو ایون ماں باپ میں سے کئی ایگری کرتے ہیں، کئی نہیں کرتے، بہن بھائی خالہ میں سے بھی اسی طرح. تو جو لوگ اس کے حفظ کرنے پر ڈس ایگری کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو اس کی شفاعت سے ڈسکوالیفائی کر لیتے ہیں، وہ قیامت کے دن اس کی شفاعت نہیں پا سکیں گے کیونکہ وہ تو ایگری نہیں کرتے تھے کہ بچہ حافظ بنے. جو ایگری کرتے ہیں، جو خوش ہوتے ہیں اور بچے کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کی یہ شفاعت کرے گا اور ان میں سے 10 بندوں کو لے کے ہی جنت میں جائے گا. اس کے اصول بنا لیجیے، جب بھی کوئی بچہ سامنے آئے اور پتہ چلے کہ یہ حافظ بن رہا ہے، اس کو کس کریں، اس کو حق کریں، اس کو پیار دیں اور اس کو انکریج کریں. بچے اللہ تمہارے لیے حفظ کرنا آسان کرے، اللہ تمہاری مدد کرے، بڑی خوشی ہوئی ہے تم حافظ بن رہے ہو. اگر ہم نے خوشی کا اظہار کر دیا ہم قیامت دن اس کی شفاعت کے قابل بن جائیں گے. اور اب آخری بات سن لیجیے کہ قرآن مجید کے حفظ کی جو بندہ نیت کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے حفظ کرنا آسان کر دیتے ہیں، بھلے وہ ایک لفظ روزانہ یاد کرے، ایک آیت روزانہ یاد کرے، وہ قرآن مجید کا حافظ بن جاتا ہے. ہمارے رشتے دار تھے، وہ سنار کے گرج میں تھے، نوجوان تھے اور ان کو قرآن مجید یاد کرنے کا شوق تھا. وہ ڈیلی ایک آیت یاد کر لیا کرتے تھے اور سارا دن وہ زیورات مناتے ٹھک ٹھک کرتے رہتے اور اسی آیت کو پڑھتے رہتے پڑھتے رہتے. ہم اسکول کھیلنے والے بچے تھے، ہم جاتے اور ان کو آیت پڑھتے ہوئے سنتے تھے بیٹھ کے. اللہ کی شان دیکھیں، ایک ایک آیت روزانہ یاد کرتے کرتے وہ قرآن مجید کے حافظ بن گئے. پھر اس کے بعد 27 سال انہوں نے تراوی میں قرآن مجید سنایا. تو یہ بھی پاسبل ہے کہ بندہ ایک ایک آیت، اب دیکھیں الرحمن ایک آیت ہے، علم القرآن ایک آیت ہے، خلق الانسان ایک آیت ہے، اللہ البیان ایک آیت ہے. ایک آیت کو یاد کرنا کون سا مشکل ہے، بہت کم آیات ہیں جو بہت لمبی ہیں، ورنہ تو آیات ایک یا دو آیات کے اوپر مشتمل ہوتی ہیں، ایک دو لائنوں پر. ایک دو لائنیں روزانہ یاد کرنی کون سی مشکل ہے، ہر بندہ یاد کر سکتا ہے. ہم اگر نیت کر لیں اور ایک ایک آیت ایک ایک لائن روزانہ یاد کرتے رہیں، ہم بھی قیامت کے حافظوں پہ اٹھائے جا سکتے ہیں. علماء نے لکھا ہے جس بندے نے حفظ کی نیت کر لی، بھلے اس نے آدھا صفحہ یاد کیا تھا، اس کی موت آ گئی
اللہ تعالیٰ نیت کی وجہ سے انما الاعمال بالنیات اس کا نام قیامت دن حفاظ میں شامل فرمائے گا. ہر مرد اور ہر عورت نیت کرے کہ میں بھی حافظ بنوں گا اور اپنی اولاد میں سے کسی بیٹے یا بیٹی کو قرآن مجید کا حافظ ضرور بناؤں گا تاکہ قیامت کے دن ہماری بخشش آسان ہو جائے. ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اس بچے کے والدین کو، عزیز اقارب کو اور ان کے متعلقین کو. اللہ تعالیٰ یہی خوشی ہر گھر میں عطا فرمائے تاکہ ہر گھر میں قرآن مجید کے حافظ موجود ہوں اور ہم کتاب کی حفاظت کرنے والوں میں قیامت کے دن شامل کر لیے جائیں، اور اسی کی نسبت سے اللہ ہماری بخشش فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دعا سے پہلے ہم توبہ کے کلمات پڑھ لیں گے تاکہ اللہ ہماری دعا جلدی قبول کروا لے. دل میں نیت کر لیجیے مرد اور عورتیں سب کہ ہم زندگی کے پیچھے سب گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں اور آئندہ نیکی کی زندگی گزارنے کا دل میں ارادہ کر رہے ہیں. جیسی نیت ہوتی ہے ویسی مراد ملتی ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، اب یہ کلمات پڑھتے جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. دعا کر لیجیے. سبحان ربی العلی البہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اے رب کریم، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اللہ، جس طرح آپ نے اس بچے کو حافظ قرآن بنایا، اب اپنی رحمت سے اس کو عالم قرآن بھی بنا، اس کو عارف قرآن بھی بنا. اللہ، اس بچے کو داعی قرآن بھی بنا، اس بچے کو ناشر قرآن بھی بنا. اللہ، اپنی رحمت کے ساتھ اس بچے کو عاشق قرآن بھی بنا، قرآن مجید کو اس کے دلوں کی بہار بنا. اللہ، اس کے والدین کو، بھائی بہنوں کو دنیا میں عزتوں کی زندگی نصیب فرما. اللہ، ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما، ان کی عزت میں برکتیں عطا فرما، ان کے والدین کے کام کاروبار میں برکتیں عطا فرما. اللہ، اس سارے گھرانے کو اپنی حفاظت نصیب فرما. اللہ، سب بچوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. اللہ، جتنے حاضرین مرد ہیں یا عورتیں ہیں، سب کے دلوں کو اللہ اپنی محبت سے لبریز فرما. اللہ، سب کے گھروں میں بچوں کو، بچیوں کو